أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے دوستوں بہنوں بھائیوں میں ہوں جنید حکیم آپ کی خدمت میں حاضر امید ہے ہماری پرانی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں پیارے دوستوں بہنوں بھائیوں آج ہم جس ٹاپک پہ بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے لیسن لیسن ایک قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایک ایسی نعمت ہے جو بے شمار بیماریوں کا علاج ہے آج ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے اس کا استعمال اور اس کو کیسے کھایا جاتا ہے پیارے دوستوں بہنوں بھائیوں ہمارے ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر لازمی کریں پیارے دوستوں خالی پیٹ لہسن کھانے کے شاندار فوائد جانیے لہسن ایک قدیم سبزی ہے جس کا استعمال پرانے زمانوں میں بھی کیا جاتا تھا یہ سبزی اس قدر پیش قیمت فوائد رکھتی ہے جس کے بارے میں اکثر لوگ نہیں جانتے اس کو بس سالن میں ہی استعمال کرتے ہیں لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ لہسن کو مصالحہ جات کا سردار بھی کہا جاتا ہے اس کا صرف ایک ٹکڑا خالی پیٹ کھانے سے آپ کو قیمتی فوائد حاصل ہو سکتے ہیں جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے میرے پیارے دوستوں بہنوں بھائیوں صبح خالی پیٹ لہسن کا صرف ایک ٹکڑا کھانے سے جسم کا جو معدہ اور اس کا سسٹم ہوتا ہے انسانی نظام جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قدرتی طور پر بنایا ہے ہمارا معدہ بنایا ہے کھانے پینے کے لیے وہ انسانی جسم ایسی طاقت پیدا کر دیتا ہے یہ ایک ٹکڑا کھانے سے کہ وہ کئی خطرناک بیماریوں سے بچ جاتا ہے انسان صبح خالی پیٹ لہسن کا صرف ایک ٹکڑا کھانے سے خون پتلا ہو جاتا ہے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے اور دوران خون کا نظام بھی بہت بہتر ہو جاتا ہے صبح خالی پیٹ لہسن کا صرف ایک ٹکڑا کھانے سے انسان سردی نزلہ زکام اور کھانسی سے محفوظ رہتا ہے کیونکہ یہ ایک قدرتی اینٹی بایوٹک ہے صبح خالی پیٹ لہسن کا صرف ایک ٹکڑا کھانے سے جسم میں موجودہ خطرناک بیکٹیریا کوئی بھی بیماری ہو وہ بالکل کمزور ہو کر ختم ہو جاتی ہے اس لیے انسان کی صحت بہت اچھی ہو جاتی ہے اگر آپ جلد کی بیماریوں کا سامنا ہو کھجلی گرمی دانے اور دوسری امراض ہوں تو آپ کھانوں میں لہسن زیادہ ڈالا کریں اس سے جسم میں موجودہ خطرناک اور زہریلے مادے ختم ہو جاتے ہیں اور انسان تازہ فریش ہو جاتا ہے پیارے دوستوں بھائیوں آج ہم لہسن کے بارے میں آپ کو بتایا ہے انشاءاللہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آگے ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ہم اور بھی اچھی اچھی ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کریں گے شکریہ